درکار ہیں ان میں سب سے پہلے ہم نے لیے ہیں بند گوبھی بند گوبھی کو اس طرح سے ہم نے کش کر لیا ہے پیاز لیا ہے ہم نے تقریباً ایک درمیانی سائز اور جو بند گوبھی ہے وہ ہم نے لیا ہے ہاف سے بھی ہاف یعنی کہ اس کا تھرڈ حصہ لیا ہے چھوٹا اور ہم نے لیا چسٹ کا لے لیا تھا ایک چسٹ چھوٹے سائز کا چکن کا اور اس کو بوائل کر کے اس طرح سے اس کو کاٹ لیا ہوا ہے نیکسٹ ہم نے لیا ہے شملہ مرچ لی ہے آپ اپنے ٹیسٹ کے اکارڈنگ کم یا زیادہ کر سکتے ہیں دو عدد انڈے لیے ہیں اس کو نیکسٹ ہے نمک لیا ہے اسپائسیز میں ہم نے ہلدی ہے کالی مرچ پاؤڈر ہے اوریگینڈر پاؤڈر یعنی کہ سوکھا دھنیا جو ہے اس کا پاؤڈر لیا ہے اور بریڈ جو اس کا مین پارٹ ہے وہ لیا ہے اور سویا سوس اس کو ٹیسٹ کے اکارڈنگ ہم یوز کریں گے چلیں اس کا مٹیریل مکس کرتے ہیں سب سے پہلے ہم نے پین میں آئل لے لیا ہے لہسن ادرک پیسٹ جو میں آپ کو انگریڈینٹس میں بتانا بھول گئی تھی وہ ڈالیں گے اور اس کو ہلکا سا سوتے کریں گے اب ہم اس میں پیاز ایڈ کریں گے اور اس کو ہلکا سا فرائی کر لیں گے بند گوبھی ایڈ کریں گے ساتھ ہی اس میں شملہ مرچ ایڈ کر دیں گے چکن ایڈ کریں گے چکن کے ساتھ ہم آل اسپائسیز ایڈ کر دیں گے اس میں اور اس کو مکس کریں گے سویا سوس ایڈ کریں گے دو چمچ کے قریب اب اسے اچھے سے مکس کر لیں گے ہمارا مسالہ بن کے تیار ہو چکا ہے فلیم ہم آف کر دیتے ہیں اب نیکسٹ کرتے ہیں نیکسٹ پر ہم بریڈ کی جو یہ سائڈیں ہیں نا اس براؤن حصے کو ہم اس طرح سے الگ کر لیں گے چاروں طرف سے اس طرح سے ہمارا بریڈ ہونا چاہیے باقی کے بھی بریڈ کر لیتے ہیں ہم ساری بریڈ ہم نے تقریباً جو ہے اس کی سائڈیں اتار لی ہوئی ہیں اب ہم نیکسٹ اس کو رول کریں گے بریڈ کو اچھے سے اس طرح سے اچھے سے اس کو رول کر لیں گے تاکہ یہ بالکل سپریڈ ہو جائے اب ہم تھوڑا سا مکسچر لیں گے اس طرح سے اس کو سپریڈ کر لیں گے اب اس کو رول کریں گے بریڈ کو اچھے سے اب یہاں پہ ہم پانی لگائیں گے بالکل سمپل پانی لگائیں گے پانی لگا کے اس کو اس طرح سے ہم رول کر دیں گے اسی طرح سے سارے رول ہم بنا کے آپ کو دکھاتے ہیں نیکسٹ بریڈ رول بنانے کے بعد ہم کیا کریں گے اس طرح سے سب سے پہلے اس کو انڈے میں ڈپ کریں گے اب ہم اس کو بریڈ کرمز لگائیں گے اس طرح سے اب ہم اس کو فرائی کر لیں گے ایک سائڈ سے یہ کک ہو چکے ہوئے ہیں ہم اس کو پلٹ لیں گے زیادہ ڈارک اس کو ہم نہیں کریں گے ہلکا لائٹ براؤن ہی اس کا کلر رکھیں گے ہم اس طرح سے یہ دیکھیں یہ کمپلیٹ تیار ہے اب ہم اس کو ڈش آؤٹ کر لیتے ہیں نکال لیتے ہیں اسی طرح سے ون بائی ون ہم سب کو نکال لیں گے یہ ہمارے کرسپی بریڈ رول بن کے تیار ہو چکے ہیں ایک آپ کے سامنے میں اس طرح سے کھول کے دکھاتی ہوں آپ کو یہ دیکھیں کس طرح سے جوسی ٹیسٹی مزے کے یہ بریڈ رول ہیں آپ اپنے گھر میں ضرور بنائیے گا یہ بچوں کے فیوریٹ ہیں اور ہمیں بتائیے گا کس طرح سے بنے نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے جو چینل پہ ہمارے نئے آئے ہیں ان افراد کے لیے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں لائک کریں اور ہماری ویڈیوز کو شیئر کریں اگر کوئی آپ کو ریسیپی کے متعلق کچھ بھی پوچھیں تو کمنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں یا اپنی فرمائش بتا سکتے ہیں اللہ حافظ